ہو گئے وہ بھی 60 روپے ہیں. کیونکہ 120 اور پانچ چائے خالی. اور سب بھیا آپ ٹھیک ہو؟ 160 ٹھیک ہے. مزہ آتا ہے ادھر کہ نہیں؟ کیا کر رہے ہیں مہمان؟ کون ہے مہمان؟ کس کو کہتے ہو؟ بھائی ہوں میں. بھائی کو مہمان بولتے ہو؟ سب کو پکڑو. وہی ہوگا تو اس دن کا خرچہ آپ کا. اس میں بھی ایک وجہ ہے میرے خیال سے. آپ نے آنکھ پہ کوئی اشارہ اس کو جلدی آ گئے سمجھ. یہ آپ ہی کر. نہیں نہیں کل کل میں اس کو پکڑوں گا. پیسے دے گا ٹھیک ہے صاحب. ان کا کارڈ لے لیں. ویڈیو سیڈی میں ڈال دیں. کارڈ میں کاٹ دے دوں. ارے میں اس ہوٹل پر کافی بار کھانا کھا چکا ہوں پہلے بھی.